اس کی ضرورت نہیں ہے سر. رولز آر رولز میڈم. شاید میں نے آپ کو سکھایا تھا. قربان بتا رہا تھا کہ ریکارڈز میں گئی تھیں آپ. آپ کو مل گئی فائل؟ جی مل بھی گئی اور دیکھ بھی لیا. وہ شخص جس کو ساری عمر میں اپنا ہیرو تصور کرتی رہی اس کی اصلیت بھی دیکھ لی. جو آپ نے دیکھا اسے ویسے کا ویسے یقین کر لیا؟ پوری انکوائری رپورٹ ہے, سب ڈیٹیلز ہیں اس کے اندر. میڈم سسٹم پہ بہت بھروسہ ہے آپ کو. میں نے آپ سے کہا تھا نا رپورٹ میں جو لکھا ہے وہ پورا سچ نہیں ہے. تو کیا ہے پورا سچ؟ اور اگر پورا سچ آپ کو پتا ہے تو پھر بتایا کیوں نہیں؟ کیونکہ مجھے بھی نہیں پتا سچ کیا ہے. لیکن ایک شخص ہے جسے پوری کہانی معلوم ہے. کون؟ رحمان لالا. رحمان لالا مر چکا ہے. میڈم شیطان کی سب سے بڑی طاقت پتہ کیا ہے؟ جھوٹ, دھوکا, فریب. ان طاقتور لوگوں کو جب کسی کو پناہ دینی ہوتی ہے تو وہ اسے بہت آسانی سے چھپا سکتے ہیں. رحمان لالا زندہ ہے؟ یہ میری جنگ نہیں ہے میڈم. میں سسٹم سے لڑ نہیں سکتا. یہ آپ کی جنگ ہے. آپ اگر سسٹم سے لڑنا چاہتی ہیں تو کوشش کر کے دیکھ لیجیے. پرانی انارکلی باسوں کے بازار کے پاس ایک ڈاکٹر بیٹھتا ہے. پورے شہر کے کرمنلز اس سے ملنے آتے ہیں. وہاں ایک لنگڑا آتا ہے علاج کے لیے, اشرف نام ہے. اس سے آپ مل لیجیے گا, شاید آپ کو اس سچ کا پتہ چل جائے جسے پوری زندگی سے تلاش کر رہی ہیں آپ.